नाज़रीन, कस्टम वाच के साथ मैं हूं शाहिद गजाली और आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जो कराची प्रेस क्लब के 2 दफ़ा नायब सदर रहे हैं और प्रेस कौंसिल ऑफ पाकिस्तान के मेंबर भी हैं। हमारे पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सीनियर रहनुमा हैं और इस हवाले से मैं आज उनसे बात करूंगा कि पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ियों के मसाइल क्या हैं और पाकिस्तानी जो आजकल के माहौल में, जो आजकल की सियासत में पाकिस्तानियों के सहाफ़ियों के साथ जो एक तशद्दुद हो रहा है या उनके साथ जो मसाइल पैदा हुए हैं, उससे बात करेंगे। तो मेरे साथ मौजूद हैं बचल लगारी साहब, जो हमारे सीनियर रहनुमा है, तो उनसे बात करेंगे। लगारी साहब, ये बताइएगा कि आजकल जो जिस दौर के अंदर हम अभी काम कर रहे हैं, आप एक सीनियर हैं, आपने बड़ा काम किया है, प्रेस क्लब के अभी आप नायब सदूर रहे, लेकिन आप ये बताइए कि इस वक्त जो हमारे साफ़ी डिवाइड हुए हुए हैं, यानी किसी साफ़ी को यूतिया कहा जा रहा है, किसी को पटवारी कहा जा रहा है, तो क्या कैसा महसूस करते हैं कि साफ़ी जब डिवाइड हो जाते हैं पॉलिटिकल वे पे, तो आप किस नज़र से देखते हैं और साफ़ियों का असल उनका काम क्या होना चाहिए और वो कर क्या रहे हैं? बहुत बहुत मेहरबानी। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने फरमाया, बजाय इरशाद फरमाया। सहाफ़त बुनियादी तौर पे लोहो कलम से, सहीफ़े से मंसूब है, बहुत मुक़द्दस पेशा है और ख़ास तौर पर जमहूरी मुआशरों में सहाफ़त एक जमहूरियत का सुतून है। सहाफ़त के बगैर, आज़ाद सहाफ़त के बगैर जमहूरियत का तस्वुर ही मुकम्मल नहीं होता और उसका बुनियादी मकसद जो है वो आवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है। सहाफ़ी का जो बुनियादी काम है वो आवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है और उसमें सच्चाई है, सच लिखना है और उस सच लिखने की पादाश में ये रोज़ अव्वल से अब तक जो हाबिल और काबिल का पहला कत्ल हुआ, उसके बाद से अब तक जो है सच लोगों को, बहुत सारे लोगों को हज़म नहीं होता और फिर जहाँ हमारा जैसा मुआशरा है, नीम जागीरदाराना, नीम सरमायादाराना, नीम सनतकाराना, नीम कबायली मुआशरा है, वहाँ तो आदत ही नहीं होती कि कोई आदमी किसी के सामने सच बोले। गो के हमें ये तालीम भी है कि सबसे अफजल जहाद जाबिर हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना है। जो मैं जिस अखबार में काम करता था उसको लोगो और उसका पैगाम ही यही होता था। तो ला महला तो यहाँ जो हमारी सहाफ़त थी, ये आप सोचते चलें कि ये जो तहरीक पाकिस्तान में सहाफ़ियों ने बहुत बड़ा अहम किरदार अदा किया था। तो उस टाइम पे कहा जाता कि सहाफ़त एक मिशन है। तो मिशन के दौर पे जो एक तहरीक के तौर पे बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने काम किया अपनी कौमी मकासद के लिए, आवाम की आज़ादी, खुद मुख्तियारी, उनके मुआशी, सियासी, समाजी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद जनाब बानी पाकिस्तान और उनके जितने भी रहनुमा हैं तहरीक पाकिस्तान के या कारकुनान पाकिस्तान, उस सब में सहाफ़त का सबसे अहम किरदार रहा है। और हम ये सहाफ़ी के तौर पे ये सब कॉन्टिनेंट में, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के सहाफ़ियों को ये एज़ाज़ हासिल है, या ये जो कराची प्रेस क्लब जहाँ हम बैठे हैं, इसको ये एज़ाज़ हासिल है कि ये एशिया का सबसे बड़ा सहाफ़ती मरकज़ रहा है। कराची भी बहुत बड़ा एक, जैसे कहें कि सहाफ़त का एक सुतून रहा है, मगर उसमें जो कराची प्रेस क्लब है उसकी और अहमियत और अफादियत जितनी भी तरकीब पसंद तहरीकें कह दें या आप बोलें कि आज़ादी सहाफ़त की तहरीकें बोले, आज़ादी तकरीर और तहरीर की बोले, इंसानी हकूक़, वो तमाम की जो भी सियासी जदोजहद रही है उसमें सहाफ़ियों ने हर अव्वल दस्ते का किरदार अच्छा अदा लगाई साहब, किया। मैं इसमें आपको इंटरप्ट करूंगा। जहाँ आज़ादी सहाफ़त की बात की आपने, लेकिन आज़ादी सहाफ़त में जो आजकल का माहौल, आपका तो वक्त था 670 से पहले का भी और 70 के बाद से लेके आप नवाए वक्त के भी सीनियर हमारे दोस्त रहे, वहाँ पे सहाफ़ी रहे। ये बताइए कि इस वक्त जो है सहाफ़ी जो काम कर रहे हैं, आपने कहा कि सच बोलने की पादाश के अंदर बहुत तकालीफ भी उठाते हैं। अभी गुज़श्ता रोज़ हमारे एक साथी अरशद शरीफ का मर्डर भी हो जाता है। तो जो सहाफ़ी डर और खौफ की वजह से मुल्क छोड़ के जा रहे हैं और उनके ऊपर भी बात की जा रही है कि जनाब वो किसी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, तो इस तरीके का जो खौफ व हवास है, और आप क्योंकि प्रेस कौंसिल के नुमाइंदे भी हैं, तो सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ का जो बिल तो बन जाता है, तो क्या हुकूमत उस बिल की पासदारी कर रही है और सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ दे रही है? ये सबसे बड़ा जो मसला है हमारा पाकिस्तान में भी है और ख़ास तौर पे तीसरी दुनिया में भी है। तो वहाँ पहले तो सहाफ़ियों की अभी यहाँ बड़ा रोज़गार का बहुत बड़ा मसला हुआ और बहुत बड़ी बड़े पैमाने पे बेरोज़गारी आई
اور اس کے بعد جو سب سے بڑا اہم جو مسئلہ ہے وہ اس کی جو ہے جان و مال کا تحفظ ہے، کیونکہ جن کو جان کو خطرہ صحافیوں کو پاکستان میں جو ہے ان ممالک میں شامل ہے جہاں خطرات بڑھ گئے ہیں، اور میں پڑھ رہا تھا پتہ نہیں 86 یا کتنے 10-12 برسوں میں جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں، قتل ہو چکے ہیں، ان کو ٹارگیٹ اس کا نشانہ بنایا گیا ہے، تشدد بھی کیا گیا ہے، اور سچ کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے، مگر یہ سچ کی آواز دبے گی نہیں، کیونکہ یہ دور جو ہے ابھی ڈیجیٹل دور ہے، آگے بڑھ رہا ہے۔ آپ اس کو چیزوں کو پہلے جو ہوتا تھا بھئی آپ نے سینسر لگا دیا یا پابندی لگا دی یا ایک نیوز چینل کو آپ نے بند کر دیا، آپ نے سمجھ لیا کہ بس ایک حق کی آواز جو ہے وہ دب گئی ہے، تو اب یہ ممکن نہیں ہے۔ تو پاکستان پریس کونسل جہاں کے آپ ہمارے نمائندے بھی ہیں، ہماری نمائندگی کرتے ہیں وہاں جا کے، پاکستان پریس کونسل کے پاس آپ اس بات کو کیسے اٹھاتے ہیں اور اس کا کیا کردار ہے صحافیوں کو پروٹیکشن دینے کے لیے؟ تو بنیادی بات جو ہے وہ پریس کونسل آف پاکستان ایک رضاکارانہ طور پر خود احتسابی کی ایک سرکاری تنظیم ہے، جس میں اخبار کے مالکان کے 4 نمائندے ہیں، ایڈیٹروں کے 4 نمائندے ہیں، صحافیوں کے 4 نمائندے ہیں، وزیر اعظم کا نمائندہ ہے، قائد حزب اختلاف کا نمائندہ ہے، دوسرے بھی نمائندے ہیں۔ اس کا بنیادی مطلب یہ ہے کہ پریس سے متعلق حکومت کی شکایت ہے یا عوام کی شکایت ہیں یا پریس کو کسی سے شکایت ہے، تو ان شکایات کے ازالے کے لیے ایک ضابطۂ اخلاق ہے، اس پہ عمل درآمد کو یقینی بنانے کی کوشش کی جاتی رہی ہے اور کی جانی چاہیے، مگر ابھی تک مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پہلے جو تھا 2011 میں جب یہ اس کا اعلان ہوا تھا، اور پہلی جو پریس کاؤنسل بنی تھی، چیئرمین بنا تھا، جس کا میں فاؤنڈنگ ممبر ہوں اللہ کے شکر سے، اس ٹائم پہ ہماری تنظیمیں متحد تھیں، اور میں متحد ہماری پی ایف یو جی کو میں وہاں ریپرزینٹ کر رہا تھا، اس میں 4 ساتھی تھے، 3 جو ہے وہ 2 کوڑے کھانے والے تھے، زیدی صاحب اور جعفری صاحب، ایک میں تھا اور دوسرا یہاں سینئر جی این مغل تھا۔ تو وہاں اس زمانے میں بہت ساری شکایتیں اخبارات کی جو مالکان کے حوالے سے تھی، یا حکومت کو اخبارات کے خلاف تھی، یا عوام کو اخبارات کے خلاف تھی، تو اس میں خود ایک سسٹم موجود تھا شکایت کے ازالے کا، اس میں جوڈیشل جیسے آپ بولیں کہ وہ جج وغیرہ مقرر کر کے اس کی تحقیق اور تفتیش، اور اس میں یہ اختیار تھا کہ آپ کسی کا بھی اخبار کا آپ ڈکلیریشن منسوخ کر سکتے ہیں، یہ بہت بڑا، مگر اب بدقسمتی سے 3 سال 2.5 سال ہو گئے، ہمیں نوٹیفائی کیا گیا ہے اور وفاقی کابینہ نے باقاعدہ اس کی منظوری دی، میرے پاس نوٹیفیکیشن بھی پہنچا ہے، مگر گزشتہ حکومت بھی گئی اور موجودہ حکومت بھی گئی، اب تک اسی کا چیئرمین مقرر نہیں کر سکے۔ مجھے تو افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جو حکومت ایک معمولی کام ہے، مطلب کہ ممبر سب نوٹیفائی ہو چکے، ایک چیئرمین مقرر نہیں کر پائے ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے، وہ بہتر جانتے جو اتھارٹیز ہے یا وزارت ہے، تو بہر صورت اس کو چیئرمین جلدی مقرر کرنا چاہیے، اور اس کو جو ہے ایک کام، اس کو جو ورکنگ ہے، اس کی اگر ورکنگ بہتر ہو جائے تو بہت سارے جو مسائل ہیں تحفظ فراہم کرنا بنیادی طور پہ حکومت کی ذمہ داری ہے، کسی بھی جان و مال کی صحافی کو تحفظ فرما کا ہر ملک میں یہ بنیادی ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے۔ فضل لغاری صاحب کا کہنا ہے کہ یہ ملک میں حکومت کسی کی بھی ہو ذمہ داری ہے صحافیوں کو اس کا تحفظ دینا، لیکن لغاری صاحب مختصر بتا دیجیے، آخری میرا سوال ہے اور ٹائم میرے پاس بھی اب کم رہ گیا، کہ آج جو آپ بات کر رہے ہیں کہ متحد پی ایف ای جو ہوا کرتی تھی، آپ اس کے بھی ہمارے رہنما تھے، آج بھی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ 2013 کے اندر بدقسمتی کے ساتھ دھڑے میں تقسیم ہو گئی، تو مختصر بتا دیں کہ ان دونوں دھڑوں کی تقسیم سے ہمیں کیا نقصان ہو رہا ہے اور ان کو دوبارہ ایک ہونے کے لیے ہم کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ بڑی مہربانی، اتحاد میں تو بڑی برکت ہوتی ہے، اور پی ایف جی کی آواز میں بڑا وزن تھا، اور پی ایف جی نے بڑی بڑی تحریکیں یہاں منظم کی ہیں، ان کو کامیابی سے چلایا ہے، اور اس کی جدوجہد بڑی شاندار اور تاریخی اور بڑی کامیاب رہی ہے۔ یہ جو آپ آئین میں ہمیں آزادی اظہار کا جو حق ہے، آزادی پریس کا حق ہے، اطلاعات تک جو رسائی کا حق ہے، یہ اسی جدوجہد کا نتیجہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پریس کے لیے آپ کے جو ویج بورڈ بنے، اور اس کی وجہ سے ابھی بھی امپلیمنٹیشن ٹریبونل بنا ہوا ہے، اس میں صحافیوں کے حقوق کا اور مزدوروں کے حقوق کا وہ تحفظ
موجود ہیں. اب متحد ہونے کا صرف ایک ہی فارمولہ ہے. میں نے بھی دوسروں کو کہا ہے کہ بھئی چاروں جو ابھی 4 گروپ بن گئے ہیں، تو چاروں گروپ کی جو ایف اے سی کے ممبرز ہیں، وہ چاروں گروپ کے ایف اے سیز کے ممبر بیٹھ جائیں، اور وہ بیٹھ کر کے متفقہ طور پر ایک اپنی الیکشن کمیٹی بنائیں، اور وہ اس الیکشن کمیٹی کو اختیار دیں کہ وہ اسکروٹنی بھی کرے جو کانسٹیٹیوشن ہے. پی ایف ای کا کانسٹیٹیوشن تقریباً سب کا ایک ہے. تو اس طریقے سے جو ایک انتخاب ہو سکتے ہیں، تو وہ جو ہے ایک سے ایک متحدہ متحد ہونے کی تنظیم جو ہے بن سکتی ہے، اور اس سے صحافیوں کی جدوجہد اور ان کے حقوق اور جان مال کے تحفظ کی جدوجہد مزید مؤثر ہو سکتی ہے. ناظرین، ہمارے بچہ لغاری صاحب نے ہمیں بتایا کہ اگر صحافیوں کو متحد کرنا ہے تو اس کے لیے سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا، اور انہوں نے فارمولہ بھی بتا دیا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر صحافی متحد ہو جائے تو ان کا کہنا ہے کہ صحافیوں کے بہت سارے مسائل سب حل ہو سکتے ہیں. تو یہ صحافیوں کے لیے جو کاوشیں ہیں وہ ہمارے سینئر بچہ لغاری صاحب اور دیگر لوگوں کی جاری ہیں، اور اب دیکھنا ہے کہ ہم صحافی ہمارے اس بات کو کتنے سنجیدگی سے لیتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.